अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाज़िर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती है। नाज़रीन, जो है वो उम्रे की सादत जो है वो शहबाज शरीफ साहब और मरीम नवाज़ साहिबा ने की है। मदीना मुनव्वरा वो गए, उन्होंने वहाँ पर जो है वो अपने जो दीनी फ़राइज़ थे वो अदा किए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर आप जो है लोगों को जो अवामुन्नास है उसको आप तकलीफ़ में गुजार कर इस तरह की इबादत करते हैं तो क्या वो अल्लाह ताला को नागवार गुज़रती है या उसका आपको सवाब होता है? इसकी बैकग्राउंड ये है कि जो फ़्लाइट इन्होंने ली जाने के लिए वो इस्लामाबाद टू जद्दा थी। उसको पहली बात तो ये कि उन्होंने लाहौर के अंदर यहाँ से पिक किया गया और उसके बाद जब उन्हें लैंड करवाया गया तो इस्लामाबाद के बजाय लाहौर के अंदर लैंड करवाया गया और 2 घंटे का प्रोटोकॉल था। यानी वो सवारियां जिन्हें इस्लामाबाद के अंदर जाना था जद्दा से इस्लामाबाद, वो लाहौर के अंदर 2 घंटा इंतज़ार करते रहे कि ये उतरें, ये जाएं, उसके बाद उसको जो है वो इस्लामाबाद उनको उतारा जाएगा। उनका रूट को जो है वो चेंज किया गया। यहाँ तक मामला ख़त्म नहीं होता। जब ये जद्दा जा रहे थे तो तब भी फ़्लाइट जो इस्लामाबाद टू जद्दा थी उसके अंदर भी सुना ये जा रहा है, जो रिपोर्ट किया जा रहा है वो यही था कि मदीना मुनव्वरा के अंदर इनको लैंड करवाया गया और जद्दा में नहीं लैंड करवाया गया। फिर मसला उन लोगों के ऊपर भी यही आया होगा कि उन्होंने जद्दा जाना था, उनको मदीना मुनव्वरा ले गए, उनको वहाँ पे इंतज़ार करवाया, फिर वहाँ पे जद्दा उनको छोड़ा गया। तो ये इसके ऊपर जो PIA आम फ़्लाइट के ऊपर ये तासुर दिया जा रहा था कि जनाब हम आम अपनी फ़्लाइट पे जा रहे हैं। आम फ़्लाइट पे आप जा रहे थे लेकिन उसके अंदर आपने अवामुन्नास का कितना वक्त का ज़िया किया, PIA के पेट्रोल का किया, कितना उसने रूट चेंज किया, वो सारी तकलीफ़ जो एक आम शहरी ने जो जा रहा था PIA के ज़रिए अपना सफ़र करने, उसने बर्दाश्त की। तो क्या अल्लाह ताला को इन चीज़ों के ऊपर जो है वो आप खुश कर रहे हैं या उनको आप जो है इसके अंदर जो है वो बुरा भला जो आपको कहा जा रहा है वो आप ले लें? तो ये हकाम को सोचने की बात है कि वो जब भी इस तरह का कोई पब्लिसिटी स्टंट करें तो देखें कि कितने लोग उनसे जो है वो मुतासिर हो रहे हैं। यही हाल सड़कों पे होता है। अगर किसी VIP ने गुजरना है, ट्रैफिक के अंदर कोई खड़ा है, खड़ा रहे, कोई एम्बुलेंस है, खड़ी रहे। तो ये आप क्या एक बता रहे हैं कि जनाब इमरान खान साहब जो है वो बड़े ख्वाहिशवार थे, वो बड़ी जो है वो उसके अंदर अपनी बचतें करते थे, बड़े मामला थे। आप भी करें लेकिन उसके अंदर सिर्फ ये ख्याल रखें कि अवामुन्नास जो है वो ना आपकी हरकत की वजह से कहीं पिस जाए। बहरहाल इसको तनकीद की निगाह से देखा जा रहा है। अगली जनाब बात यह है कि PIA का मैंने मामला इद्दत निकाह केस के अंदर आज हियरिंग हुई है। उसके अंदर जो है वो प्रोसिक्यूटर जो पेश हो रहे हैं, जो कि रिजवान अब्बासी जिनका नाम है, वो आज पेश ही नहीं हो रहे। पिछली तारीख पे भी जो है वो इसके अंदर आर्गूमेंट करते रहे, सलमान राजा भी करते रहे, उनके दूसरे लॉयर भी करते रहे। रिजवान अब्बासी साहब दूसरी अदालत में बैठे हुए थे। एक तरफ हम ये देखते हैं कि जब ये ट्रायल चलना था, जब ये इनको सज़ाएँ होनी थी निकाह इद्दत में निकाह के केस के अंदर, तो बानी PTI को इतनी ज़्यादा जो है वो जल्दी से जो है एविडेंस इकट्ठा किया गया, उनकी एविडेंस जल्दी से रिकॉर्ड करवाई गई, विटनेसेस को पूरा किया नहीं किया, किसी तरह से पलंदा थांपा और उन्हें दे दिया। लेकिन अब जब बारी आई है कि रिलीफ मिलना नज़र आ रहा है कि बानी PTI को उसके अंदर रिलीफ मिल सकता है, तो उसके अंदर प्रोसिक्यूटर जो हैं, जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं गवर्नमेंट को, रिजवान अब्बासी साहब, वो दूसरी अदालतों में बैठे रहते हैं। वो बीमारी का बहाना कर रहे हैं, वो लेट होने का बहाना कर रहे हैं। तो ये जो पिक एंड चूज़ की पॉलिसी है गवर्नमेंट की, वो नहीं होनी चाहिए। अगर आपको रिलीफ नहीं मिल रहा, जब मिल रहा था बड़ी तेज़ी थी, अब मिल रहा है, अब नहीं मिल रहा, अब आप उसको लिंगर ऑन करें। ये नहीं होना चाहिए। तासुर इंटरनेशनली भी हमारी अदलिया के ऊपर जो है कुछ सवालिया निशान खड़ा करता है। और दूसरा प्रोसिक्यूशन, देखिए एज ए लॉयर मैं समझता हूँ कि अदालत इसके अंदर ज़्यादा उसको मरूदे इल्ज़ाम नहीं ठहराया जा सकता। ज़्यादा जो है वो हमें प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट को इसके अंदर तनकीद का निशाना बना सकते हैं। उनको कह सकते हैं कि आपने अगर अपना केस साबित करना है तो वही आप टाइम पे पहुँचे, अपनी आर्गूमेंट दें। बहरहाल इसके अंदर अभी जो है वो देख लेते हैं क्या ख़बर है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में बानी PTI और बुशरा बीबी की इद्दत में निकाह के केस में सज़ा के खिलाफ अपील पर समाअत सेशन जज शाहरुख अर्जुमंद ने की। सीनियर वकला के मावनीन सेशन अदालत पेश हुए। अच्छा जी, मावन वकील ने अदालत को बताया कि रिजवान अब्बासी की तबीयत ख़राब है, आज पेश नहीं हो सकते, उनकी अदम दस्तियाबी के बायस समाअत मुलतवी की जाए। PTI के मावन वकील ने कहा कि हमारे दोनों वकला 10 बजे तक अदालत पहुँच जाएंगे और दलाइल देंगे।
بشرا بی بی کے وکیل عثمان گل نے کہا کہ پروسیکیوشن آئے دلائل دے تو بھی میں دوں گا سزا، معطلی کی استدعا کروں گا۔ سائفر کیس میں ایک روز وکیل دیر سے پہنچے تو سرکاری وکیل تعینات کر کے سزا سنا دی گئی۔ رضوان عباسی آج نہیں آئندہ ایک ہفتے تک بھی نہیں آئیں گے۔ اچھا، یہ انہوں نے کہا کہ یہ وہ اسی کا حوالہ دے تھے کہ سائفر کیس کے اندر سزا سنا دی گئی، اس کے اندر بہرحال اب ملتوی کر کے ان کو سزا کے لیے آرگومنٹ کرنے کے لیے رضوان عباسی صاحب کو کہا ہے، اور آئندہ سماعت پر شکایت کنندہ کو پیش ہونے کا بھی حکم دیا ہے کہ جناب آ کے آپ اپنے معاملے کو دیکھیں۔ اس کے علاوہ جناب سنہ 9 مئی آپ کو پتہ ہے 1 سال تک سزا پانے والے 20 افراد رہا ہو گئے۔ اب اس کے اندر بڑے کویشچنز آ رہے ہیں۔ ابھی میں کچھ ویلوگ دیکھ رہا تھا اپنے دوستوں کا، انہوں نے کہا جناب آپ جو ہے وہ جب مان لیتے ہیں کہ ملٹری کورٹ کی جوریسڈکشن کو، اس کے اختیار سماعت کو مان لیتے ہیں، تو تبھی آپ نے سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر جو ہے وہ چھوڑ دیا گیا، ان کی سزائیں معاف کر دی گئی 1 سال تک جو لوگ تھے۔ دیکھیں اس کے اندر جو آرگومنٹ ہے وہ سمجھنے والی بات ہے۔ آنریبل سپریم کورٹ نے اس کے اندر بالکل یہ کہا ہے، پہلے تو بات یہ ہے کہ میں نہیں مانتا کہ کورٹ جو ہے وہ اس طرح سے ہونی چاہیے۔ آپ کے آرڈنری کورٹس اتنے اچھے ہیں، اس کے اندر سزائیں اس کو آپ اکوپ کریں، اس کو بہتر کریں۔ جن لوگوں نے واقعی قانونی دائرہ کار کو توڑ کر غیر قانونی حرکات کی ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے، لیکن اس کے اندر بھی کوئی لاہ عمل ہونا چاہیے، کوئی دائرہ کار ہونا چاہیے، کوئی ضابطہ ہونا چاہیے۔ ملٹری کورٹ کو کبھی بھی جو ہے وہ دنیا کے اندر بھی پذیرائی نہیں ملتی، کیونکہ اس کے اندر بہت سارے قانونی لکوناس ہوتے ہیں، بہت ساری قانونی چیزیں ہوتی ہیں۔ وہ ملٹری کے اندر لوگ ہوں تو پھر بھی سمجھ آتی ہے۔ اس کے اندر کچھ لوگ تو بیچارے آرڈنری تھے، انہوں نے کیا نہیں کیا اس چیز سے قطع نظر، لیکن وہ سویلین ہیں۔ تو بہرحال اس کے اندر آنریبل سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا تھا، اس کے اندر کہا تھا کہ جناب یہ عدالتیں ٹھیک نہیں ہیں، یہ ملٹری کورٹ ٹھیک نہیں ہے۔ اس کے اندر ایک ICA فائل ہے وہ پینڈنگ ہے۔ اب کورٹ نے یہ کہا ہے کہ جناب جن لوگوں کو آپ چھوڑ رہے ہیں ان کو آپ بالکل معافی کی سزا کر دیں۔ 1 سال تک جو تھے اس کے اوپر جو ہے وہ ہمارے جو آرمی چیف ہیں انہوں نے ان کی سزائیں معاف کر دی ہیں، تو ہم تسلیم کر رہے ہیں کہ یہ جو عدالتیں تھیں یہ ٹھیک تھی، ایسی بات نہیں ہے۔ آنریبل سپریم کورٹ نے اس کے اندر کہا ہے کہ جناب یہ سبجیکٹ ٹو دا آرڈر آف کورٹ ہوگی، آپ ان کو چھوڑ دیں، آپ اپنا سارا معاملہ کریں، اس چیز کی اجازت دے دی گئی ہے، لیکن یہ قانونی عدالتیں ہیں، آرمی جو ایکٹ کے تحت عدالتیں ہیں، یہ ملٹری کورٹ ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے اس چیز کا فیصلہ کریں گے، اسی کے اندر یہ سارا فیصلہ ہو جائے گا۔ تو اس لیے میرے دوست یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے ان کی جوریسڈکشن کو تسلیم کر لیا، آرمی کورٹ کو تسلیم کر لیا، آنریبل سپریم کورٹ نے تسلیم کر لیا۔ وہ بات اس سینس کے اندر جو ہے وہ سمجھ نہیں آتی۔ آرمی کورٹ کا سٹیٹس ابھی ڈیسائیڈ ہونا ہے، جو اپیل پینڈنگ ہے بیفور دا آنریبل سپریم کورٹ، ICA ایک پینڈنگ ہے، اس کے اندر معاملہ یہ ڈیسائیڈ ہوگا۔ اگلی جناب یہ بات ہے کہ جناب کچھ نظر دوڑاتے ہیں کہ آج 9 منتخب چیئرمین ہیں سینٹ سید یوسف رضا گیلانی، وہ کب پیدا ہوئے، انہوں نے کون کون سے ادوار کے اندر کن کن لوگوں کے ساتھ کام کیا، کیونکہ آج وہ جو ہے چیئرمین سینٹ منتخب ہو گئے ہیں، تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ان کی لائف کے اوپر ایک خبر ڈالتے ہیں اور پڑھتے ہیں۔ اچھا جی، 9 جون 1952 کو ملتان میں پیدا ہوئے تھے۔ انہوں نے پنجاب یونیورسٹی سے ماسٹر کی ڈگری حاصل کی اور 1983 میں ممبر ضلع کونسل ملتان منتخب ہو کر اپنی عملی سیاست کا آغاز کیا۔ 1978 میں پاکستان مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کی، مسلم لیگ نون میں بھی تھے، اور 8 سال تک جنرل ضیاء الحق کے ساتھ کام کیا، ڈکٹیٹر کے ساتھ بھی کام کر چکے ہیں، اور وہ وزیر اعظم محمد علی خان جنیجو کی کابینہ میں وزیر بھی رہے۔ یوسف رضا گیلانی نے 1988 میں پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی، ممبر پارلیمان بن کر بے نظیر بھٹو کی کابینہ میں وزیر بھی رہے، جبکہ 1993 میں پاکستان پیپل پارٹی کی دوبارہ حکومت منتخب ہونے پر یوسف رضا گیلانی اسپیکر قومی اسمبلی بنے۔ اچھا، اسپیکر بھی رہے۔ جنرل پرویز مشرف نے 2001 میں کرپشن اور بطور اسپیکر اختیارات سے تجاوز کر کے نوکریاں دینے کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ یوسف رضا گیلانی 6 سال تک اڈیالہ جیل راول پنڈی میں قید رہے، 6 سال قید کاٹی ہے انہوں نے۔ 2008 میں بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالا، جبکہ 2012 میں مدت مکمل کرنے سے پہلے ہی سپریم کورٹ نے 5 سال کے لیے نااہلی کی سزا سنا دی۔ یوسف رضا گیلانی 5 سال تک پارلیمانی سیاست سے دور رہے۔ 2021 میں وہ سینئر سینیٹر منتخب ہوئے، جبکہ 2024 میں قومی انتخابات میں ملتان سے MNA منتخب ہوئے، اور MNA منتخب ہونے کے بعد سینیٹرشپ سے استعفیٰ دے دیا اور بطور ممبر پارلیمنٹ حلف اٹھایا۔
یسر گیلانی نے سینٹ کے ضمنی انتخابات میں دوبارہ سینیٹر منتخب ہو کر ممبر پارلیمنٹ سے استعفیٰ دے دیا. تو جناب یہ جناب اب جو ہے وہ منتخب ہو چکے ہیں چیئرمین سینٹ, اور اچھی بات ہے جناب. اسی طرح سے سردار سیال خان ناصر جو ہے وہ منتخب ہو گئے ہیں, وہ ڈپٹی چیئرمین سینٹ منتخب ہو گئے, وہ نون لیگ سے ہوئے ہیں, ان کا تعلق جو ہے نون لیگ سے تھا. اس کی طرح سے جناب راجہ ناصر عباس صاحب ہیں مجلس وحدت المسلمین, انہوں نے کہا ہے کہ عید کے بعد جلسے اور ریلیاں ہوں گی. اب دیکھتے ہیں اس کے اندر, یہ تو چلتا رہے گا. اس کے علاوہ جناب یوٹیلیٹی اسٹور نے رمضان پیکج کے تحت 40 ارب روپے کی سیل کا ہدف حاصل کر لیا ہے. پہلے ان کا جو ہے وہ 34 تھا, پھر 40 ہو گیا, اور اس کے اندر اچھی بہتری آئی ہے, اور اس جو ہے وہ اس محکمے نے اچھی کارکردگی دکھائی ہے, اور جس کے اوپر ان کو اپریشیٹ کرنا بنتا ہے. یوٹیلیٹی اسٹور کے جتنے لوگ ہیں وہ اس کے مبارکباد کے مستحق ہیں. ناظرین ابھی کچی کبھی خبریں آ رہی ہیں کہ عید کا چاند نظر آ گیا کہ نہیں آیا, لیکن اگر آ جاتے ہیں تو ہماری طرف سے عید مبارک, اور اگر اگلے دن بھی آئے تب بھی عید مبارک, اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی. نئے بھی لوگ میں حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.